بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين. اللهم اكتبنا صلى الله عليك يا أبا عبد الله. مؤمنين ومؤمنات، المهدي زيارات جروب دسمبر 2016 میں عراق کے مقدس مقامات کی زیارت کے لیے روانہ ہو رہا ہے. امریکہ سے روانگی 22 دسمبر 2016 اور واپسی 2 جنوری 2017. آپ بھی اس قافلے میں شامل ہو سکتے ہیں. ابھی فون اٹھائیے، ہمیں کال کیجئے 8484690420 یا ای میل کیجئے ziyarat@yahoo.com. اللهم ادخلنا الجنة من باب الحسين.